اسی میں سگریٹ کا حکم آ گیا. سگریٹ پینا ناپسندیدہ تو ہے مگر حرام نہیں ہے. عرب علماء کہتے ہیں کہ سگریٹ بالکل حرام ہے. سعودی عرب کے عرب علماء وہ یہ کہتے ہیں کہ سگریٹ حرام ہے. اس کی دلیل وہ یہ دیتے ہیں کہ سگریٹ میں کوئی فائدہ نہیں, نقصان ہی نقصان ہے. فائدہ وقتی یہ ہے کہ ریلیکس ہو جاتا ہے تھوڑا سا آدمی, ورنہ اس میں پھیپھڑے کا کینسر اور یہ اور وہ. تو ہمارے علماء جواب یہی دیتے ہیں کہ بھائی نقصان تو ہے لیکن ایسا نہیں ہے کہ ادھر سگریٹ پی اور ادھر آپ کے پھیپھڑوں کو کینسر ہو گیا. ٹھیک ہے, ایسا نقصان نہیں ہے. ایسا کوئی وقت فوری نقصان ہو تو حرام کہا جائے گا. ایسا نہ وقت لگ جاتا ہے, 30-30 سال پیتے رہتے ہیں پھر جا کے پھیپھڑے خراب ہوتے ہیں. ناپسندیدہ تو ہے, مکروہ تو ہے, کوئی حوصلہ افزائی کی چیز نہیں ہے کہ اس کو حوصلہ افزائی کی جائے. مکروہ کہہ سکتے ہیں, ناپسندیدہ کہہ سکتے ہیں, حرام نہیں کہہ سکتے.